صوبائی وزیر جنگلات سبتین خان کی زیر صدارت محکمہ جنگلات میں اہم اجلاس. وزیر جنگلات کا کہنا ہے کہ فارسٹری میں انقلابی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عاقب تنویر سے. عاقب بتائیے گا. جی بالکل, صوبائی وزیر جنگلات سبتین خان جو ہے ان کی زیر صدارت محکمہ جنگلات کا اہم اجلاس ہے, جس میں فارسٹ کیپ ان کا نظر پہنچانے شرکت کی. صوبائی وزیر جنگلات جانے سے ان کو دعوت دی گئی تھی, تو اسی پہ اور یہاں پہ پہنچے ان کی جانب سے میٹنگ بھی دی گئی ہے جنگلات کے والد سے, کیونکہ جس طرح سے خیبر پختونخوا میں جنگلات کو اہمیت حاصل کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ جو درخت لگائے گئے تھے اس والے سے ان سے جو معلومات ہیں وہ بھی شیئر کی گئی ہیں, اور ٹری پلانٹیشن کے والد سے جو وزیر اعظم پاکستان ہے اس پر بھی غور کیا جا رہا ہے. اس موقع پر سیم خان کا یہ کہنا تھا. شکریہ آپ کا عاقب تنویر. لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے موجودہ ایگزیکٹو کمیٹی کا آج جو آخری اجلاس, اجلاس میں لاہور چیمبر کے سالانہ انتخابات پر تبادلہ خیال کیا گیا. اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز عبد القادر مدنی سے. عبد القادر مدنی بتائیے گا, ایگزیکٹو کمیٹی کا آج جو آخری اجلاس ہوا. ہاں جی بالکل, لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی موجودہ ایگزیکٹو کمیٹی کا یہ آخری اجلاس ہے, اور اجلاس کی صدارت لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر طاہر جوید ملک نے کی. اس موقع پر سینئر نائب صدر خواجہ خاور رشید, ایگزیکٹو کمیٹی ممبران اویس سعید پراچا, ادیب اقبال شیخ, باب محمد بشیر سمیت تمام ایگزیکٹو ممبران نے شرکت کی, اور اس موقع پر چیمبر کے انتخابات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا, اور چیمبر کی کارکردگی اور لاہور کی کاروباری برادری کے مسائل پر بھی جو ہے وہ غور کیا گیا. ایگزیکٹو کمیٹی ممبران نے صدر, سینئر نائب صدر اور نائب صدر کو بہت شکریہ آپ کا عبدالقادر مدنی.